آقا نامدار مدینے کے تاجدار دونوں عالم کے مالک مختار نائب پروردگار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں درود پاک پڑھ لیں۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ ایک مرتبہ نبی آل نبی کی بارگاہ میں درود پاک پڑھ لیں۔ صلی اللہ علیہ نبی علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ایک مرتبہ اپنے گھروں کی خیر و برکات کے لیے درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ دو تین آثار نعت پاک کے سماعت فرما لیں، پڑھ دیں، نعرہ بھی اچھا لگاتے ہیں۔ ایک مرتبہ اور درود پاک پڑھ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ رحمتوں کا رحمتوں کا رحمتوں کا رحمتوں کا رحمتوں کا سلسلہ ہے حضرت طیب میاں۔ رحمتوں کا رحمتوں کا رحمتوں کا سلسلہ ہے حضرت طیب میاں۔ رحمتوں کا سلسلہ ہے رحمتوں کا سلسلہ ہے حضرت طیب میاں۔ نور کا ایک آئینہ ہے حضرت طیب میاں۔ نور کا ایک آئینہ ہے حضرت طیب میاں۔ پینے والوں آ کے پی لو، پینے والوں آ کے پی لو جام عرفانی شراب۔ پینے والوں آ کے پی لو جام عرفانی شراب۔ نور کا ایک آئینہ ہے معرفت کا میکدہ ہے حضرت طیب میاں۔ پینے والوں آ کے پی لو جام عرفانی شراب۔ معرفت کا میکدہ ہے حضرت طیب میاں۔ غوث اعظم سے نبی تک اور نبی سے رب تلک۔ غوث اعظم سے نبی تک اور نبی سے رب تلک آنے جانے کا پتہ ہے آنے جانے کا پتہ ہے حضرت طیب میاں۔ نور کا ایک آئینہ ہے حضرت طیب میاں۔ آئینہ در آئینہ در آئینہ در آئینہ آئینہ در آئینہ در آئینہ در آئینہ۔ نور کا ایک آئینہ ہے حضرت طیب میاں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، غزل غوث الورا، غزل غوث الورا، طیب ملت، طیب ملت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ہے یقین دیکھنا بیدار مقدر ہوگا۔ ہے یقین دیکھنا بیدار مقدر ہوگا۔ خواب میں ہی صحیح
दीदारे पैगंबर होगा, उम्मते आसी को ले जाएंगे सूए जन्नत, उम्मते आसी को ले जाएंगे सूए जन्नत। मेरे आका के हाथों में वो पावर होगा। एक इनकार ने शैतान को बाहर फेंका, एक इनकार ने शैतान को बाहर फेंका। फिर भला नजदी बता कैसे तू अंदर होगा, फिर भला नजदी बता कैसे तू अंदर होगा। रब ने फरमाया कयाम कर, कयाम करने लगा। रब ने फरमाया रुकू कर, रुकू पर चला गया। रब ने फरमाया सजदा कर, सजदा रेत हो गया। रब ने फरमाया सलाम फेर दे, सलाम फेर दिया। रब ने फरमाया मेरे महबूब के ताजीम के लिए जो है सजदा रेत हो जा। इनकार कर दिया कसम खुदा की, जिसके दिल पर, जिसके दिल पर नबी की ताजीम नहीं रखते काबा, उसे अपने बारगाह से जो है मरदूद करके जो है हटा दिया, हटा दिया, बिल्कुल जो है दूर कर दिया। तो अब बताओ वो जो है इबादतें किया, इतनी इबादतें किया, इतना सजदा किया, आज रुके रुके जमीन पर उसके सजदे अगर बिठा दिया जाए तो जमीन तो कम पड़ जाएगी, मगर सजदा ज्यादा पड़ेगा। मगर वो सजदा जो है रायगा हो गया, वो सजदा जो है खराब हो गया, वो सजदा जो है मिट्टिया हो गया। तो खतरा ये चला, अब पता ये चला इसके दिल से ताजीमे मुस्तफा अगर निकाल दिया जाए उसका ठिकाना जन्नत में नहीं बल्कि जहन्नम में होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अपने दिल पर मुस्तफा की मोहब्बत को गामजन कर लो। जब हमारे दिलों पर मुस्तफा की मोहब्बत होगी तो रब राजी होगा, रसूल राजी होंगे, वली राजी होंगे, गौसे आजम राजी होंगे, खाजा गरीब नवाज राजी होंगे, सरकार तकबे मिल्लत राजी होंगे, सरकार तौहीद मिल्लत राजी होंगे, आला हजरत राजी होंगे, ताजु सिया राजी होंगे। इसके दिल पर जो है मुस्तफा की मोहब्बत है तो समझ लो वो जो है जमीन के ऊपर भी कामयाब होगा, जमीन के अंदर भी कामयाब होगा, मैदान महशर में भी कामयाब। मिलेगी जन्नत, पिएंगे कौसर, बोल दो गौस के नाम पर, खाजा के नाम पर, तकबे मिल्लत के नाम पर, गरीब नवाज के नाम पर, खाजा बख्तार काकी के नाम पर, हजरत मखदूम सिन्हा के नाम पर, आला हजरत के नाम पर, तकबे मिल्लत के नाम पर, तौहीद मिल्लत के नाम पर। अगर इन बुजुर्गों का नाम अगर हमारे दिल पर रहा, यकीनन जो है हम हर मैदान पर, हर जगह जो है कामयाब और कामरान। मिलेगी जन्नत, पिएंगे कौसर, उसी को महशर में चैन होगा। मिलेगी जन्नत, पिएंगे कौसर, उसी को महशर में चैन होगा। नबी मोहब्बत करेंगे उससे कि जिसके दिल में हुसैन होगा, नबी मोहब्बत करेंगे उससे कि जिसके दिल में हुसैन होगा। ये गौसे पाक की मजलिस है, ये गौसे पाक का जो है मजमा है। जानते हो अगर घर पर बच्चे की तरबियत अच्छी हो गई, क्योंकि माँ की गोद जो है बच्चे के लिए पहली दरसगाह हुआ करती है। अगर पहले दरसगाह पर बच्चे को जो है अच्छा दर्स मिल गया, अच्छा अमल मिल गया तो इंशाअल्लाहुर रहमान हर दरसगाह पर, हर मकाम पर, हर मैदान पर कामयाब होता चला जाए। सैयदना सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला के वालिदे पाक जिन्हें अबू स्वाला रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, बड़े पाए के बुजुर्ग, तकवा तिहारत के पाबंद हैं, अल्लाह के नेक बंदे हैं, अल्लाह के बरगुजीदा बंदे हैं। रब की रबूबियत को राजी कर लिया, लोगों के दिलों पर
हुकूमत करना शुरू कर दिया। मगर आलम ये है दोस्तों, जो है आलम ये है, 3 दिन का फाका है। 3 दिन से कुछ ना खाए थे, भूख तड़पा रही थी, दिल भूख से लरज रहा था, भूख बहुत तेजी से थी। दरिया के किनारे चल रहे थे, दरिया के किनारे जा रहे थे। क्या देखते हैं, एक खुश रंग का सेब जो है दरिया से बहता हुआ चला आ रहा है। वो सेब को अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह उठा लेते हैं और बिस्मिल्लाह पढ़कर जो है खा लेते हैं। सेब खाया तो आपके दिल पर जो है एक वसवसा पैदा हो गया। क्या है अबू सालेह, तूने सेब तो खा लिया, मगर पता नहीं ये किसका सेब है, पता नहीं सेब का मालिक कौन है। रब के डर से, रब के खौफ से सोचते हैं, अगर जो है ये सेब की कीमत मैदान महशर में अगर रब्बे काबा तलब कर लिया तो तेरे पास जवाब क्या होगा, तू जवाब क्या देगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह दरिया के किनारे किनारे जो है चल देते हैं। कुछ देर के बाद क्या देखते हैं, एक सेब का बाग नजर आ रहा है, उसकी शाखें जो है दरिया पर लटक रही है। आपके दिल ने जो है ये शहादत दिया, मैंने जो सेब खाया है हो न हो इसी बाग का है। बाग पर पहुंचते हैं, लोगों से पूछा भाई ये किसका बाग है। लोगों ने बताया आपको मालूम नहीं, एक आरिफ़े हक वली कामिल अब्दुल्ला सोमई अलैहि रहमतो व रिदवान का बाग है। आपसे जो है पता पूछा तो लोगों ने बताया फला मकाम पर जो है आपका घर है। अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह अब्दुल्ला सोमई अलैहि रहमतो व रिदवान के बारगाह पर पहुंचते हैं, हाथ जोड़कर अरीजा पेश करते हैं, सरकार आपके बाग का एक सेब जो है दरिया से बहता हुआ चला जा रहा था, भूख की शिद्दत थी, भूख तड़पा रही थी, मैंने उठाया और उसको में जो है बिस्मिल्लाह पढ़कर जो है खा लिया, आपसे इजाजत नहीं लिया जो है, सरकार उस सेब को माफ कर दे, उस सेब को माफ कर दे। पता नहीं हमारे मुआशरे पर कितना माल जो है भाई का भाई हड़पे है, दोस्त का दोस्त हड़प रहा है। वलियों के जिंदगी से जो है, वलियों के जिंदगी पर अमल करो, तुम्हें कामयाबी भी मिलेगी, कामरानी भी मिलेगी, हर जगह जो है फतहयाबी हासिल हो जाएगी। अगर बीमार हो तो तंदुरुस्ती अता हो जाएगी। मेरे गौस का मामला तो ये है, 40 साल तक ऐसा के वजह से फजर की नमाज अदा किया और ऐसा के वजह से फजर की नमाज अदा किया तो रब्बे काबा गौस के जबान पर वो तासीर अता फरमा दिया। अगर ला औलाद जाए, सरकार गौसे पाक दुआ फरमा दे, साहिबे औलाद हो जाए, अदना जाए दुआ फरमा दे, आला हो जाए, फकीर जाए दुआ फरमा दे, तमंगर हो जाए जो है और जो है डाकू जाए, सरकार गौसे पाक दुआ फरमा दे। वो गौसे पाक के वालिद घर की तरबियत से जो है बच्चे की अच्छी तरबियत हुआ करती है। मैं समझाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूं, आज हमारे घरों के बच्चों का मामला ये है, सलमान खान को पसंद करते हैं, जहन्नमी है। शाहरुख खान को अपना आइडियल बनाते हैं, जहन्नमी है। फिल्म दुनिया के हीरो को पसंद करते हैं, हमारा हीरो सलमान खान नहीं, हमारा हीरो शाहरुख खान नहीं, हमारा हीरो तो सिद्दीक़ अकबर है, हमारा हीरो तो फारूक आजम है, हमारा हीरो तो उस्मान गनी है, हमारा हीरो तो मौला अली है, हमारा हीरो तो तैयब मिल्लत है, हमारा हीरो तो तौहीद मिल्लत है। इन बुजुर्गों के नक्शे कदम पर अमल पैदा हो जाओ, रब भी राजी हो जाएगा और रसूल अल्लाह। ये है हमारे हीरो, इनके नक्शे कदम पर अमल करें, जब हमें कामयाबी और कामरानी मिलेगी। आज हम पस्ती की तरफ क्यों जा रहे हैं, लोग हमसे क्यों दूर हो रहे हैं, लोग हमें क्यों बुरा भला कह रहे हैं, उसकी वजह यह है कि हमने दीन को पीछे छोड़ दिया, सुन्नते मुस्तफ़ा पर अमल करना छोड़ दिया। मस्जिदें वीरान हो गई। अगर तुम्हारे मोहल्ले की मस्जिद अगर वीरान हुई है, उसके जिम्मेदार तुम हो, पहले मस्जिद को आबाद करो, रब्बे काबा तुम्हारे दिल को आबाद कर देगा। मस्जिद को आबाद करो, रब्बे कायनात तुम्हारे घर को आबाद करेगा। अब्दुल्ला सोमई अलैहि रहमतो व रिदवान की बारगाह पर हाथ जोड़कर अरीजा पेश करते हैं, सरकार
میں نے بغیر اجازت کے آپ کے باغ کا ایک سیب کھا لیا، معاف فرما دیجیے۔ آپ سوچنے لگے اللہ اکبر، میرے باغ کا سیب تو لاکھوں لوگ روز کھاتے ہیں، سیب گرتے ہیں لوگ پاتے ہیں، اب اگر جو ہے کبھی جو ہے سیب معاف کرانے والا جو ہے کوئی نہیں آیا، اگر آیا ہے تو اللہ کا ولی معلوم ہوتا ہے، اللہ کا دوست معلوم ہوتا ہے، اسے منزلیں جو ہے طے کرانا چاہیے، اس کے مرتبے کو بلند کرنا چاہیے۔ عبداللہ سومئی علیہ الرحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں بچے، ایک سیب کی قیمت 10 سال تک میرے باغ کی رکھوالی کرو۔ اللہ اکبر، ایک سیب کی قیمت 10 سال تک باغ کی رکھوالی، رب کے رضا کے خاطر، رب کے خوف سے، رب کے ڈر سے جو ہے 10 سال تک سیب کے باغ کی رکھوالی کرتے ہیں۔ 10 سال پورا ہونے کے بعد پھر سیب کی خدمت پر حاضر ہوتے ہیں، عریضہ پیش کرتے ہیں، سرکار 10 سال پورے ہو گئے، اب تو سیب معاف فرما دیں۔ آپ نے کہا بیٹا 2 سال اور میرے باغ کی رکھوالی کرو، جب میں سیب کی قیمت معاف کروں گا۔ اللہ اکبر، ایک سیب کی قیمت۔ ہم سامان خریدنے جاتے ہیں، اگر ہمارا معاملہ یہ ہے، دکاندار اگر جو ہے داڑھی پر جو ہے اتنا سامان چڑھایا اور جو ہے دیا تو چپے سے ایک تو اور رکھ لیتے ہیں، اس میں اضافہ ہو جائے گا، اضافہ نہیں ہوگا، وہ سامان برباد ہو جائے گا، اضافہ ہرگز نہیں ہوگا۔ 12 سال کے بعد شیخ ابو صالح رحمت اللہ علیہ پھر شیخ کی خدمت پر حاضر ہوتے ہیں، فرماتے ہیں حضور 12 سال پورے ہو گئے، اب تو سیب معاف فرما دے۔ کہا ایسے سیب معاف نہیں کروں گا، میری ایک بیٹی ہے جو آنکھوں سے اندھی ہے، جو کانوں سے بہری ہے، جو پیر سے لاغڑ ہے، جو جسم سے اپاہج ہے، اس بہری لنگڑی لولی بچی کے ساتھ جو ہے تمہیں نکاح کرنا پڑے گا، جب میں سیب معاف کروں گا۔ اللہ اکبر، پورے زندگی کا معاملہ تھا، پوری حیات کا معاملہ تھا، مگر رب کے خوف سے، رب کے ڈر سے جو ہے شیخ ابو صالح رحمت اللہ علیہ لنگڑی لولی اپاہج بچی سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ آپ کا نکاح ہوتا ہے جہاں غوث پاک کی ماں ام الخیر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ جس کمرے پر تھی، اس کمرے پر اب آپ کے جو ہے والد ابو صالح رحمت اللہ علیہ جب دہلیز پر قدم رکھا، باہر سے سلام کیا، السلام علیکم ورحمت اللہ تعالیٰ برکاتہ، اندر سے آواز آئی وعلیکم السلام وعلیکم السلام۔ سرکار غوث پاک کے والد سمجھ گئے، ارے یہ بہری ہوتی تو سنتی نہیں، اگر اندھی ہوتی تو دیکھتی نہیں، پیروں کے آہٹ سے جو ہے سن بھی لیا، اسے جو ہے پتا بھی چل گیا کوئی آنے والا آیا ہے۔ اللہ اکبر، جو ہے آپ الٹے پیر سیب کی خدمت پر حاضر ہوئے، عریضہ پیش کیے، حضور آپ نے تو کہا تھا اندھی ہے، کانوں سے بہری ہے، پیروں سے لنگڑی ہے، جسم سے اپاہج ہے، مگر الحمدللہ نہ تو وہ اندھی ہے، نہ تو وہ لنگڑی ہے، نہ جسم سے اپاہج ہے، اس کمرے پر اتنا نور ہے کہ آپ کے نور سے پورا کمرہ جو ہے روشن ہے۔ اللہ اکبر، شیخ جو ہے شیخ فرماتے ہیں میں نے اپنے بیٹی کو جو ہے آپ سے اندھی کہا، اس لیے میری بیٹی کبھی غیروں کی طرح نظر اٹھا کر نہیں دے گا، اس لیے جو ہے آپ سے اندھی ہے، میں نے اپنے بچی کو کان سے بہری کہا، اس لیے میری بچی جو ہے کبھی جو ہے خلاف سرائی کان جو ہے اپنے کانوں سے نہیں سنا، میں نے جو ہے اپنے بیٹی کو جو ہے پیر سے لنگڑی کہا، اس لیے جو ہے کہ میری بیٹی کے قدم کبھی غیر کی طرف نہیں بڑھے، اس لیے میری بیٹی لنگڑی۔ آج معاملہ تو یہ ہے، باپ اگر بیٹی بہو کو دیکھ جائے، بیٹے سے مشورہ لے، بیٹا میں نے فلاں جگہ پر جو ہے تیرے لیے لڑکی پسند کر لیا ہے، تیرے لیے دلہن پسند کر لیا ہے، کیا تیری رائے کیا ہے؟ تو بیٹا جو ہے سینہ تان کر جواب دے گا، ابا
دیکھا تو آپ نے ہے، میں نے نہیں دیکھا، جب تک دیکھوں گا نہیں یس نہیں کروں گا، مگر قربان جاؤ بزرگوں کی اداؤں پر، قربان جاؤ اللہ کے نیک بندے پر جو ہے، رب کے رجا کے خاطر جو ہے آپ جو ہے رب کے رجا کے خاطر اندھی لنگڑی لولی لڑکی سے جو ہے نکاح کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ ایک عارف حق ولی کامل، ایک عابدہ جاہدہ تقریبا طہارت کی مجسمہ فاطمۃ الزہرا کی کنی جب ملتے ہیں تو قسم خدا کی سلمان خان نہیں عبد القادر جیلانی پیدا ہوتے ہیں۔ جب ماں عابدہ ہوتی ہے تو بیٹا غوث پاک ہوا کرتا ہے، جب ماں جاہدہ ہوتی ہے تو بیٹا غریب نواز ہوا کرتا ہے، جب ماں تقویٰ طہارت کی مجسمہ ہوتی ہے تو بیٹا طیب ملت ہوتا ہے، جب ماں جو ہے تقویٰ طہارت پابند ہوتی ہے تقویٰ طہارت کی تو بیٹا سرکار توحید ملت ہوتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جشن غوث الورا، جشن غوث الورا، سید خاندان، سید خاندان، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ وہ ماں اتنی پرہیزگار، اتنی عبادت گزار، اتنی شریعتوں کی جو ہے پابند، سب سے پہلے قرآن کی تلاوت، گھر کا کام بعد میں، سب سے پہلے قرآن کی تلاوت، گھر کا کام بعد میں، پہلے اللہ کے رجا اللہ کی رجا حاصل کرے، گھر کا کام بعد میں۔ اللہ اکبر، سیدنا سرکار غوث پاک ماں کے سکم پر ہے۔ میں بتاتا ہوں جو ہے گھر کا ماحول کیا ہونا چاہیے، ہمارے گھر کا کریکٹر کیا ہونا چاہیے۔ آج ہمارے گھروں کا معاملہ یہ ہے، ہمارے معاشرے کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ باپ جو ہے اپنے بیٹی کو جو ہے اسکرین تک جو ہے موبائل دیتا ہے، اور وہ بیٹی جو ہے چھپ چھپ کر جو ہے غیروں سے بات کرتی ہے، گنڈوں سے بات کرتی ہے، ماں باپوں سے بات کرتی ہے۔ اس کا معاملہ کیا ہوتا ہے، بیٹی جو ہے کسی غیر کے ساتھ جو ہے غیر کے ساتھ بھاگ کر جو ہے شادی کر لیتی ہے۔ اگر بیٹی غیر کے ساتھ گئی ہے تو اس کا ذمہ دار جو ہے باپ ہوتا ہے، اس کا ذمہ دار جو ہے گھر والا ہوتا ہے، اس کا ذمہ دار جو ہے عزیز ہوتا ہے۔ جیسے اپنے بچوں کی پرورش کرو گے ویسے ہی بچہ جو ہے بچہ پیدا ہوگا۔ اللہ اکبر، سیدنا سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی ماں کے سکم پر ہے۔ ام الخیر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معاملہ تھا، پہلے قرآن کی تلاوت کرتی، بعد میں جو ہے دوسرا کام کیا کرتی۔ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ماں کے سکم پر ہیں، ماں قرآن پڑھتی ہے غوث یاد کرتے ہیں، ماں قرآن پڑھتی ہے غوث پاک کے دل پر نقش ہوتا ہے، ماں قرآن پڑھتی ہے غوث پاک جو ہے قرآن کو حفظ کرنے لگتے ہیں، ماں کے سکم پر ہیں۔ اللہ اکبر، سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا دار فانی پر قدم رکھا ہی تھا کہ چھوٹے تھے، کمسن تھے، بہت چھوٹے تھے۔ ماں نے سوچا جو ہے اپنے بیٹے عبد القادر کو کسی درسگاہ پر داخلہ دینا چاہیے، کسی جو ہے مدارس پر جو ہے بھیجنا چاہیے تاکہ جو ہے دین سیکھ لے اور دین کا پیغام سیکھ لے۔ اپنے نانا کے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شریعتوں پر عمل کرنے لگے۔ اتنا ہوا جو ہے، اتنے بڑے ہوئے، سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ ابھی چھوٹے ہی تھے کہ ماں جو ہے آپ کو نہلا دھلا کر عمدہ لباس پہنا کر اپنے ایک جو ہے سپارہ دے کر جو ہے آپ کو جو ہے بھیجتی ہیں، مدرسہ لے جاتی ہیں، بسم اللہ کھانی شروع ہونی ہے، اعوذ باللہ کھانی، تعوذ و تسمیہ جو ہے شروع ہونا ہے۔ اللہ اکبر، مدرس کی بارگاہ پر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ پہنچتے ہیں، کہا بیٹا پڑھو جو ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیدنا سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ جو ہے تعوذ و تسمیہ جو ہے شروع کر دیتے ہیں۔ مدرس نے کہا بیٹا پڑھو الف، سرکار غوث پاک فرماتے ہیں مجھے یاد ہے۔ کہا کہاں تک یاد ہے؟ کہا الف سے جو ہے بڑی دیر تک یاد ہے۔ مدرس جان گیا اچھے گھر کا لڑکا ہے، اچھے ماحول کا لڑکا ہے، جہاں دین کی تبلیغ ہے، جہاں قرآن پڑھا جاتا ہے، جہاں سنت مصطفیٰ پر عمل کیا جاتا ہے، ہو سکتا ہے ماں باپ مل کر جو ہے علی
अलif से बड़ी ये का इल्म जो है दे चुके हैं। कहा बेटा जो है पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सरकार तो से बात फरमाते हैं मुझे पूरा पारा याद है। कहा जो है दूसरा पढ़ो, सरकार को से बात फरमाते हैं दूसरा मुझे याद है, तीसरा पढ़ो मुझे याद है। अल्लाहु अकबर। उस मुदर्रिस की हैरत ना रही, ये छोटा सा बच्चा दरसगाह पर नहीं गया, ये छोटा सा बच्चा किसी मदारिस पर नहीं गया, ये छोटा सा बच्चा किसी मौलवी के पास नहीं गया। कहता है मुझे जो है तीसरा पारा याद है। कहा चौथा पढ़ो, तो उसे पाक फरमाते हैं चौथा भी याद है। कहा बेटा पढ़ोगे कहाँ से, तो कहते सरकार को उसे पाक इरशाद फरमाते हैं 15 पारा से पढ़ो, 15 पारा से पढ़ूंगा। अल्लाहु अकबर। मुदर्रिस हैरत जदा 15 पारा तुझे याद कैसे है, तूने सीखा कहाँ से, पढ़ा कहाँ से। सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला इरशाद फरमाते हैं जब मैं माँ के सिकम पर था, माँ के पेट पर था, मेरी माँ कुरान पढ़ती, मैं कुरान को याद करता। मेरी माँ जो है कुरान की तिलावत करती, मैं माँ के सिकम पर रहकर कुरान को जो है अपने दिल पर नक्श करता चला गया। मेरी माँ को 15 पारा याद है, मेरे को भी 15 पारा याद। जब उनके गदा भर देते हैं साहाने जमाने की झोली। मुहताज का जब ये आलम है, मुख्तार का आलम क्या होगा। मुहताज का जब ये आलम है, मुख्तार का आलम क्या होगा। कुछ जो है कुछ छोटे से बड़े हुए नबी की हदीस पाक आपके जहन पर आई, निगाहों से गुजरी। मेरे आका फरमाते हैं इल्म दीन हासिल करने के लिए अगर तुम्हें चीन जाना पड़े तो चले जाना, मगर इल्म दीन हासिल करो। माँ की बारगाह